فرزندِ پیمبر کی زیارت ہو تیری روئے فرزندِ پیمبر کی زیارت ہو گئی ایک نظر میں پورے قرآن کی تلاوت ہو گئی روئے فرزندِ پیمبر کی زیارت ہو گئی ہے نماز عصر شاہ دین کی ناممکن نظیر ہے نماز عصر شاہ دین کی ناممکن نظیر ایک سجدے میں دو عالم کی عبادت ہو گئی ایک سجدے میں دو عالم کی زیارت ہو گئی خون میں ڈوبے ہوئے اصغر ہے شیخ کی گود میں خون میں ڈوبے ہوئے اصغر ہے شیخ کی گود میں اے قمر کیا چاند سی صورت کی صورت ہو گئی اے قمر کیا چاند سی صورت کی صورت ہو گئی لے کے آئے فرزندِ پیمبر کی زیارت